علماء حضرات کے لیے تبلیغ میں ایک سال لگانا کیسا ہے؟ علماء کو تو اول تبلیغ میں جانا نہیں چاہیے، یہ عوام کے لیے ہمارے بزرگوں نے نکالی، یہ جاہلوں کا کرتویہ ہے۔ علماء اپنے علم کا کام کرے، اپنے اندر غیرت و ہمت پیدا کرے۔ تبلیغی گلی کوچوں میں بہت پھرتے ہیں، ان کی کوئی کمی نہیں ہے، اور اگر جانا ہی ہے تو پھر جتنی ضرورت ہو اتنی تبلیغ کرے۔ جب ایک آدمی اپنے کام کا نہ ہو، سنیرے کی دکان جب فیل ہو جاتی ہے تو وہ سبزی کی دکان کھولتا ہے، جب علم میں ناکام ہوتا ہے تو پھر وہ جاہلوں والے کام میں لگے گا۔ ہمارے بزرگوں نے خالصتاً جاہلوں کے لیے اس کو نکالا تھا۔ ہاں، اس ارادے سے جائے کہ ان لوگوں کو بھی عالم کی ضرورت ہے اور ان کو بھی مسائل سمجھانے ہیں، انشاءاللہ اللہ بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ عالم تبلیغ میں جائے اور اس کی اصلاح ہو، اسے کیماڑی والے سمندر میں ڈبو دینا چاہیے۔ یہ امام بخاری اور امام مسلم اور احادیث رسول کی بدترین توہین ہے کہ وہ ان احادیث اور 10 سالہ نصاب سے انسان نہیں بنا، اب وہ 6 نمبروں سے انسان بنے گا۔ ای خیالست و محالست و جنو، ہاں اس حیثیت سے کہ اس کے علم کا استعمال ہو جائے۔ تبلیغی بھائی اور وہ حضرات علماء سے کام بھی لیتے ہیں، اور اس کام کے لیے کہ انہیں بر وقت صحیح رہنمائی کرے، قرآن و سنت سمجھائے، ان میں جو جھوٹ فروغ پا رہا ہے اسے روکے، جو من گھڑت قصے کہانیاں روایتیں ہیں ان کو روکے۔ یہ غیرت اور جذبہ ہو تو اللہ عالم کو تبلیغ کا زیادہ اجر دے گا۔